बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाबर अमान मुरीद के इलाका में एक पुलिस ओसीयू सीआईए के सब इंस्पेक्टर मरातब जट की हलाकत को लेके इस गुफ्तगू में बहुत से सवालात के जवाबात देने हैं और असल हकायक जानने की कोशिश करनी है। वाक़या कुछ इस तरह से होता है कि गुज़श्ता रोज़ मरातब जट जो कि बड़े मारूफ सब इंस्पेक्टर हैं और आजकल सीआईए ओसीयू हेडक्वार्टर टाउनशिप में तैनात हैं, इनकी निस्बत बहुत से पुलिस अफसरान तो बेहतर तौर पे जानते हैं और जराइम पेशा अनासर जो हैं वो भी इनकी निस्बत बहुत कुछ जानते हैं और इनसे बखूबी वाकिफ़ हैं। ये एक हमारे साबिका सीआईए के हेड हुआ करते थे, उमर विरक, उनके बहुत मंजूर नज़र रहे और उनके ये राइट हैंड हुआ करते थे और बड़े काबल और बड़े बेहतरीन माहिर क्राइम फाइटर के तौर पे इनको पहचाना जाता था, जाना जाता। अब मामला यूं हुआ है जी कि ये हलाक हो गए हैं और इनके साथ इनका एक साथी जो कार सवार था वो भी हलाक हो गया है। एक शख्स वो शदीद ज़ख्मी है। वाक़यात जो बयान किए जा रहे हैं, कुछ फायरिंग की इतलात मौसूल हुई, फिर गाड़ी के एक्सीडेंट के बारे में भी पता चला। बहुत से लोग इस पर गुफ्तगू भी कर रहे हैं और कुछ मफरूज़े भी पेश किए जा रहे हैं, लेकिन मुझे बड़ी नपी तुली और छान फटक के बाद गुफ्तगू करने की आदत है, तो मैं बोलूँगा तो बोलोगे कि बोलता है। ख़वातीनो हज़रात, मरातब जट मुरीद के में मौजूद थे तो एक होंडा सिटी गाड़ी उनको लेने के लिए आती है। उस होंडा सिटी गाड़ी में सवार हैं दो पुलिस के मतलूब मुल्ज़मान, एक है ज़का और दूसरा है मारूफ जेब तराश अरसलान मोटा। ख़वातीनो हज़रात, ये वहाँ से निकलते हैं। अब इत्तलात के मुताबिक ये बादामी बाग पुलिस लाहौर का मतलूब है अरसलान मोटा। तो वाक़यात के मुताबिक बादामी बाग पुलिस जो है वो इनका पीछा करती है और फिर इसमें फायरिंग की इतलात मौसूल हो रही हैं। फायरिंग की निस्बत जो कहा जा रहा है और अब तक की जो गुफ्तगू सामने आई है वो ये है कि इन पे इस गाड़ी को रोकने के लिए फायरिंग की है बादामी बाग पुलिस ने, जबकि दूसरी जानिब बादामी बाग पुलिस के जो मुलाजमान हैं, जिनकी निस्बत बताया जाता है कि वो दो मुलाजमान थे, लेकिन वो ज़्यादा मुलाजमान थे, जिनकी निस्बत ये बताया जा रहा है कि वो अरसलान मोटा की गिरफ्तारी के लिए गए थे, तो वो इनकारी हैं। अब यहाँ पे एक और किरदार सामने आया ख़वातीनो हज़रात, वो है एक मुखबर ख़ास। तो पुलिस मुलाजम जो हैं वो ये कह रहे हैं कि हमने फायरिंग नहीं की। अब मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि फायरिंग होती है जी 30 बोर के पिस्टल से, जो वहाँ पे खौल मौका पे मिले हैं वो 30 बोर पिस्टल के हैं। बारकैफ वो हलाकत जो है वो फायरिंग से नहीं हुई। होता यह है कि जिसने भी फायरिंग की, अब वो पुलिस मुलाजमान जो हैं वो बयानी हैं कि जनाब फायरिंग शायद मुखबर ख़ास ने कर दी। अब ये मामला जो है वो इस वक्त शायद के दरमियान अटका हुआ है। इस वक्त भी जबकि मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, पुलिस की एक आला सतही कमेटी इस मामले की छानबीन कर रही है, इस मामले की इंक्वायरी जारी है, इसकी तफ्तीश जारी है और असल हकायक कहीं रात गए तक मंजर आम पे आ जाएंगे। लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक इस वक्त ये शशोपंज है कि फायरिंग किसने की और फायरिंग अगर की गई तो क्यों की गई। एक और बड़ी इसमें इंपॉर्टेंट चीज है, वो मैं आगे चल के आपको बताता हूं, लेकिन सबसे पहले ये बता दूं कि ये जो जेब तराश होते हैं, ये जेब तराश बड़े रिच होते हैं। अब वो जो अरसलान मोटा है, वो जिस गाड़ी में सवार था वो भी होंडा सिटी थी, इसका साबका रिकॉर्ड भी है। ज़काउल्लाह जो उनके साथ था उसका भी साबका रिकॉर्ड है और ये अरसलान मोटा मरूफ जेब तराश है। जेब तराश पकड़ना मेरे इल्म के मुताबिक, मेरे तजर्बा के मुताबिक, कि ये बहुत पुरानी बात है, कहा करते थे कि जेब तराश पकड़ने का मतलब है कि आपकी चांदी हो गई, सोना हो गया, बल्कि आप तो कह सकते हैं कि प्लाटिनम हो गया। ये जो अरसलान मोटा जेब तराश है, ये बस अड्डों पे, डेवो के अड्डों पे,
اور مختلف ہوائی اڈوں پہ اور اسی طرح سے شادی بیاہ کے فنکشنز میں اپنی ٹیم کے ہمراہ وڈیاں جیب تراشیاں کردہ سی. لیکن یہ جو فائرنگ والا معاملہ ہے خواتین و حضرات، اس کی سمجھ نہیں. کیا یہ ارسلان موٹا جو مطلوب ملزم تھا یہ کوئی قتلوں کا مفرور ملزم تھا؟ کیا یہ کوئی دہشت گرد تھا؟ اس پہ فائرنگ کیوں کی گئی؟ اس کو فائرنگ کر کے روکنے کی کوشش، اس کی کیا ضرورت تھی؟ انٹرسیپٹ کیا، نہیں انٹرسیپٹ ہوا تو کیا انفارمیشن تھی پولیس کے پاس کہ اس حد تک پولیس چلی گئی کہ فائرنگ کر دی اور اس میں ایک سب انسپیکٹر صاحب جاں بحق ہو گئے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ سب انسپیکٹر صاحب وہاں کیا کر رہے تھے؟ ارسلان موٹا کے ساتھ ان کا کیا تعلق ہے؟ اس کے سوال کا یہ سوال ہے، اس کا بھی میں جواب دے دیتا ہوں کہ جو سی آئی اے کے افسران ہوتے ہیں وہ کرمنل سے جس نوعیت کا وہ جرم کر رہے ہوتے ہیں، اگر وہ معمولی نوعیت کا جرم ہو تو ان کے ذریعے بڑی بڑی معلومات بھی اکٹھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی طریقہ سے یہ جو کہتے ہیں یو نیڈ اے تھیف ٹو کیچ اے تھیف، آپ کو چور پکڑنے کے لیے ایک چور کی ضرورت ہوتی ہے. تو پولیس افسران خاص طور پہ سی آئی اے کے جو آفیسرز ہیں وہ کرمنلز کے ذریعے گینگز اریسٹ کرتے ہیں. بڑے بڑے کام جو ہے وہ کرمنلز کی ہی انفارمیشن سے کیے جاتے ہیں. تو مراتب جٹ اپنی جان سے گئے، لیکن یہاں پہ ایک سوال ہے کہ مراتب جٹ کی نسبت جو میرے علم میں آیا ہے کہ مراتب جٹ صاحب کے ارسلان موٹا سے بڑے درینہ اور بڑے گہرے تعلقات تھے. اب یہاں پہ ایک امپورٹنٹ چیز گو کہ ابھی تک پولیس کی طرف سے نہ تو کوئی ہینڈ آؤٹ جاری ہوا ہے، نہ کوئی پریس ریلیز، نہ کوئی پریس کانفرنس، اور نہ ہی پولیس افسران نے ابھی اس ضمن میں کسی قسم کا کوئی بیان دیا ہے، اور نہ ہی معاملے کی جو بھی چھان بین ہو رہی ہے، جو بھی تحقیق ہو رہی ہے، تفتیش ہو رہی ہے، اس کی نسبت کسی پریس کو یا صحافتی اداروں کو کچھ بتایا ہے. تو گو یہ ابھی معاملہ جو ہے یہ صرف مفروضوں پہ قائم ہے. لیکن میری جو اندر کی کہانی ہے وہ یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ ایک مخبر ہے. اب مخبر نے بادامی باغ پولیس کو کیا انفارمیشن دی ہوگی؟ تو میرے نزدیک، میرے مطابق، میں بولوں گا تو بولو گے کہ بولتا ہے، بادامی باغ پولیس نے جب ان کو انٹرسیپٹ کیا تو وہ پکڑنے گئے تھے ارسلان موٹا کو. ارسلان موٹا سونے کی چڑیا، ایک ہوا کرتا تھا کسی زمانے میں میدا کروڑ پتیا. تو اس کو پکڑنے کے لیے پولیس جو تھی ان کی رالیں ٹپکا کرتی، اور بے شمار پولیس افسران میدا کروڑ پتیا کو پکڑنے کے لیے دن رات کوشاں رہا کرتے تھے. وہ پھر ایک خاص پولیس آفیسر ہے، ہمارے بڑے پیارے دوست ہیں، ہمارے مہربان ہیں، وہ ان کے ہتھے چڑھ جاتا ہے اور پھر میدا کروڑ پتیا جو ہے وہ زیرو پتیا ہو جاتا ہے. اب یہ جو ارسلان موٹا ہے اس کی نسبت بھی شنید یہی ہے کہ یہ بھی کافی پکا ہوا پھل بن چکا ہے، اور یقیناً بادامی باغ پولیس کے ملازمان کے ہاتھ سے جب یہ سونے کی چڑیا نکلتی ہوئی دکھائی دی تو پھر فائرنگ ہو گئی. اب وہ تو اس بات کو تسلیم نہیں کر رہے کہ فائرنگ انہوں نے کی ہے، وہ فائرنگ جو ہے وہ مخبر خاص پہ ڈالتے ہیں. مخبر خاص ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکا. ریڈنگ ٹیمیں جو ہیں وہ مخبر خاص کو گرفتار کرنے کے لیے بالکل بہت محنت کر رہی ہیں اور دوڑ رہے ہیں سب کہ کسی طریقے سے وہ مخبر خاص پکڑا جائے جس نے انفارمیشن دی تھی، اور پھر سارے معاملات کلیئر ہو جائیں، دودھ کا دودھ ہو جائے اور پانی کا پانی ہو جائے. لیکن یہاں پہ ایک انتہائی امپورٹنٹ چیز، وہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس گاڑی میں سے، وہ جو ہونڈا سٹی سلور رنگ کی گاڑی ہے، اس میں سے 4 لاکھ روپیہ پاکستانی کرنسی، 300 ریال برآمد ہوئے ہیں. وہ یقیناً ارسلان موٹا کی ملکیت ہے. تو بہت سارے سوالات جنم لے رہے ہیں، بہت سے مفروضے ہیں، بہت سی کہانیاں ہیں جو آپ سنتے رہیں گے. لیکن اب تک کے حالات یہی ہیں کہ مراتب جٹ ہونڈا سٹی میں ارسلان موٹا اور زکا کے ساتھ سوار تھے، کسی نامعلوم مقام پہ جا رہے تھے. راستے میں انہیں روکنے کے لیے، انٹرسیپٹ کرنے کے لیے فائرنگ ہوئی. فائر ہونڈا سٹی کو لگے، ڈرائیور پینک ہو گیا، وہ ٹکرایا فائنلی ایک کھمبے سے، اور کار جو تھی وہ بری طرح سے سمیش ہو گئی. اور مراتب جٹ جو تھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے. ایک ان کا اور جو ساتھی تھا وہ بھی ہلاک ہو گیا. حالات میں نے آپ کے گوش گزار کر دیے ہیں، نتیجے آپ نے خود نکالنے ہیں. میں نے بڑی نپی تلی
بچ بچا کے گفتگو کی ہے. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیا سمجھ آیا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.